وفاقی وزیر مملکت برائے ریونیو حماد اظہر کا اپنے حلقے کا دورہ، این اے 126 یونین کونسل ستانوے سبزہ زار میں زہرانے میں شرکت، ایل بلاک میں ٹیوب ویل کا افتتاح کیا۔ وزیر مملکت حماد اظہر کی سابقہ حکومت پر کڑی تنقید، کہا گزشتہ حکومت خزانہ خالی کر کے آنے والی حکومت کو مفلوج کر گئی، قربانی دینا پڑے گی، حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ جس نہج کے اوپر انہوں نے حکومت کو چھوڑا کہ آج ہم سے جن کے ہم نے قرضے واپس کرنے ہیں وہ ہمارے دروازے پہ کھڑے ہیں، اور یہ ظالم لوگ خزانے کو خالی چھوڑ کے چلے گئے کہ جو آنے والا آئے وہ مفلوج ہو کے رہ جائے۔ حماد اظہر نے کہا کہ گزشتہ حکومتوں نے تھانوں کے سر پر سیاست کی، اپنے فائدے کے لیے پولیس کو استعمال کیا۔ اس ملک میں تھانے کے سر پہ 40 سال سیاست کی گئی، 70 سال تھانوں کے سر پہ سیاست کی گئی۔ جتنے ٹھگ قبضہ گروپ ہیں وہ اس ملک کے حکمران بن گئے تھانوں کی وجہ سے۔ وزیر مملکت کا مزید کہنا تھا کہ نون لیگ کی حکومت نے کرپشن کی انتہا کی، حساب دینا ہوگا، پولیس کو حقیقی معنوں میں عوام کا خادم بنائیں گے۔ کیمرامین شبل زلفی کے ساتھ رانا فہد، لاہور نیوز۔